نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة، وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار، وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء، وإن منها لما يهبط من خشية الله، وما الله بغافل عما تعملون. پھر اس کے بعد تمہارے دل سخت ہو گئے، بس وہ پتھر جیسے ہیں یا اس سے بھی زیادہ سخت. بالیقین بعض پتھر ان سے نہریں پھوٹتی ہیں، اور بعض پتھر پھٹتے ہیں تو ان سے پانی نکلتا ہے، اور بعض پتھر بالیقین اللہ کے ڈر سے گر پڑتے ہیں، اور اللہ بے خبر نہیں ان کاموں سے جنہیں تم کرتے ہو. أَفَتَطْمَعُونَ أَن يُؤْمِنُوا لَكُمْ وَقَدْ كَانَ فَرِيقٌ مِّنْهُمْ يَسْمَعُونَ كَلَامَ اللَّهِ ثُمَّ يُحَرِّفُونَهُ مِن بَعْدِ مَا عَقَلُوهُ وَهُمْ يَعْلَمُونَ. کیا تم امید کرتے ہو کہ وہ تمہاری بات مان لیں گے جبکہ ان کی ایک جماعت نے اللہ کا کلام سنا، پھر اس میں سمجھنے کے بعد جان بوجھ کر رد و بدل کر دیا. انسان جب خباثتیں اور شرارتیں مستقل کرتا ہے، اس سے گناہوں کا صدور ہوتا ہے، تو حدیث شریف میں آتا ہے کہ ایک گناہ کرتا ہے اور اس سے توبہ بھی نہیں کرتا تو اس کے دل پر کالا دھبا پڑ جاتا ہے، اور بغیر توبہ کیے اگر دوسرا گناہ کیا، کوئی غلط کام کیا، تو دوسرا سیاہ نقطہ لگ جاتا ہے. اس طرح سیاہ نقطے لگتے لگتے دل بالکل کالا ہو جاتا ہے، اور پھر اس میں خیر سرایت ہی نہیں کرتی ایسے دل میں. تو بنی اسرائیل چونکہ شرارتوں پر شرارتیں کر رہے تھے، خباثتوں پر خباثتیں، ان کی کئی بے عنوانیوں کا ذکر اس سے پہلے آیات میں آیا، تو اللہ اس آیت میں فرما رہے ہیں کہ تمہاری ان شرارتوں کی وجہ سے، خباثتوں کی وجہ سے، اے بنی اسرائیل تمہارے دل سخت ہو گئے. اور سختی کی مثال دی پتھر کے ساتھ، پتھر کی طرح سخت ہو گئے، بلکہ پتھر سے بھی زیادہ سخت ہو گئے. کیونکہ پتھر تو پھر بھی بسا غنیمت ہے. پتھر کی اس آیت میں تین قسمیں بیان فرمائی ہیں. اللہ فرماتے ہیں کہ پتھر تو پھر بھی بسا غنیمت ہے، کیونکہ بعض پتھر ایسے ہیں کہ ان سے باقاعدہ نہریں پھوٹتی ہیں، جیسے آب زمزم جو اللہ کے کروڑوں اربوں بندوں کو سیراب کر رہا ہے، وہ حجر اسود کی طرف سے جو پتھر ہے وہاں سے بہ کر آ رہا ہے. ایسے ہی افریقہ میں صابری نام کا ایک چشمہ ہے، تو وہ بھی باقاعدہ پتھر سے نکل کر بہتا ہے، نیچے گرتا ہے. ایسے ہی بعض پتھر ایسے ہیں کہ وہ جب پھٹتے ہیں تو ان میں سے پانی نکلتا ہے. جیسے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی مثال ہمارے سامنے ہے کہ انہوں نے اللہ تعالیٰ کے حکم سے جب ایک پتھر پر اپنی لاٹھی کو مارا تو 12 چشمے 12 جگہ سے پانی نکل آیا تھا، بنی اسرائیل کے 12 قبیلوں کے حساب سے، تاکہ پانی کی تقسیم میں کوئی جھگڑا نہ ہو، کوئی نزاع نہ ہو، ان کی رعایت سے پتھر میں 12 جگہوں سے پانی نکل آیا تھا.
اور تیسری قسم بعض پتھر ایسے بھی ہوتے ہیں جن سے پانی اگرچہ نہیں نکلتا لیکن اللہ کے ڈر سے گر پڑتے ہیں۔ یہ بات بظاہر عجیب سی لگتی ہے کہ پتھروں کے ڈرنے کا کیا مطلب، وہ تو جمادات کے قبیل سے ہیں، لیکن یہ بات عجیب نہیں ہے، یہ بات اپنی جگہ حقیقت ہے۔ پتھر اللہ کے ڈر سے گرتے ہیں، گر پڑتے ہیں، اور صرف پتھروں کا کیا ذکر، ہر چیز اللہ کی تسبیح بیان کرتی ہے۔ قرآن میں ہے وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ، ہر چیز اللہ کی تسبیح بیان کرتی ہے۔ ہاں یہ الگ بات ہے کہ تم ان کی تسبیح کو نہیں سمجھتے، ہر ایک کی تسبیح ہے، ہر ایک کی نماز ہے۔ جب ہر چیز تسبیح کرتی ہے، ہر ایک کی نماز ہے، تو ظاہر پتھر بھی اللہ کی تسبیح بیان کرتا ہے، اور جب تسبیح بیان کرتا ہے، نمازیں ہیں، تو خوف خدا بھی رکھتا ہے۔ تو اللہ فرماتے ہیں پتھر تو پھر بھی بسا غنیمت ہیں کہ ان سے پانی نکلتا ہے اور وہ خوف خدا رکھتے ہیں، لیکن بنی اسرائیل ان کے دلوں کی سختی کا عالم یہ ہے کہ یہ اس قدر سخت ہو گئے ہیں کہ اب قبول حق کی ان سے کوئی توقع نہیں، حق کے سامنے ان کے دل پسیجتے ہی نہیں، جس کے نمونے اور جس کے مظاہر آگے بھی آئیں گے۔ اللہ فرماتے ہیں اے بنی اسرائیل، تم جو کچھ کر رہے ہو ان سے میں بے خبر نہیں ہوں، یہ تمہاری ساری حرکتیں اور یہ تمہارے سارے حالات میرے سامنے ہیں، اور تم اپنے حالات کے اعتبار سے، اپنی شرارتوں کے اعتبار سے بدلہ بھی پاؤ گے۔ اس سے اگلی آیت میں اللہ تعالی فرماتے ہیں کہ کیا تم لوگ یہ امید لگائے بیٹھے ہو کہ یہ بنی اسرائیل، یہ لوگ تمہاری بات مان لیں گے، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جو قرآن نازل ہوا، کیا تمہیں امید ہے کہ یہ اس قرآن پر ایمان لے آئیں گے؟ ایسا نہیں ہو سکتا۔ ہاں کچھ خوش نصیب تھے جو ایمان لائے، اور اب بھی ہیں جو وقتاً فوقتاً قبول اسلام کی سعادت سے، نعمت سے بہراور ہوتے رہتے ہیں، لیکن اکثریت کا حال اس آیت نے بیان کر دیا گیا ہے۔ اللہ فرماتے ہیں ان سے قبول ایمان کی، قبول قرآن کی توقع فضول توقع ہے، فضول امید ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ یہ تو وہ لوگ ہیں جن کے اسلاف نے، جن کے اجداد نے براہ راست اللہ تعالیٰ کا کلام سنا تور پر۔ پیچھے آیا تھا نا موسیٰ علیہ السلام جب تورات لائے اور ان کے سامنے پیش کی کہ اللہ کی کتاب ہے، اس کو مانو، تو کہنے لگے ہم کیسے یقین کر لیں کہ اللہ کی کتاب ہے، ہو سکتا ہے آپ خود ہی بنا لائے ہوں۔ تو اللہ تعالیٰ موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا پھر چلیے اللہ تعالیٰ ہی سے کہلوا دیتا ہوں کہ یہ اس کی کتاب ہے۔ چنانچہ بنی اسرائیل میں سے کچھ لوگ منتخب ہوئے 70، اور پھر انہیں لے کر موسیٰ علیہ السلام تور پر تشریف لے گئے، اور باقاعدہ انہوں نے اللہ تعالیٰ سے براہ راست یہ بات سنی کہ تورات میری کتاب ہے، اس پر عمل کیا جائے۔ اتنا کچھ ہونے کے باوجود، براہ راست سن لینے کے باوجود، جب یہ لوگ وہاں سے لوٹے ہیں تو آنے کے بعد پوری پوری بات صاف لفظوں میں نقل کرنے کے بجائے اپنے لوگوں سے، ان منتخب لوگوں نے، جانے والوں نے یہ بات کہی تھی کہ ہم نے یہ آواز سنی ہے کہ اس کے مطابق عمل کرو، اور اگر نہیں کر سکو تو معاف کر دیے جاؤ گے، حالانکہ یہ بات تو نہیں تھی۔ تو یہ ان کے اجداد کا حال تھا، ان کے اسلاف کا حال تھا۔ اللہ فرماتے ہیں جن لوگوں کا یہ حال ہے کہ براہ راست سن لینے کے باوجود نہیں مانے، اب قرآن کریم تو براہ راست نہیں سن رہے، قرآن تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر اترا، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم یا آپ کے صحابہ واسطہ بن کر وہ اللہ کا کلام ان لوگوں کو سنا رہے ہیں، تو ظاہر ہے یہ چیز تو واسطے سے سنائی جا رہی۔ بلا واسطہ اللہ کا کلام، اللہ کی کتاب جن کے سامنے آئی اور پھر بھی وہ نہ مانے، وہ بھلا واسطے سے آنے والی چیز کو، اللہ کے کلام کو کیسے مان لیں گے؟ یہ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہر طرح کی کجی سے، ہر طرح کی گمراہی سے ہم سب کی ہمیشہ کے لیے حفاظت فرمائے، اور رائے حق پر، راہ ہدایت پر اللہ تعالیٰ ہمیں استقامت کے ساتھ زندگی کے آخری سانس تک باقی رکھے، قائم و دائم رکھے۔